السلام علیکم، ایچ ایم کنسٹرکشن اینڈ مارکیٹنگ میں آپ سب کو خوش آمدید۔ ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ سب سے پہلے تو آپ تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ جنہوں نے مجھے سپورٹ کیا، اور میرا فرسٹ اسٹیپ جو ہے وہ الحمد للہ یوٹیوب پہ کمپلیٹ ہو چکا ہے 1K سبسکرائبر کا، اور آپ لوگوں نے شروع سے مجھے سپورٹ کیا، اسی طریقے سے آگے بھی کرتے رہیے گا۔ انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے لیے بہترین سے بہترین کانٹینٹ جو ہے وہ بناتا رہوں گا بلڈنگ کنسٹرکشن سے ریلیٹڈ۔ اور اس چینل پہ مزید آپ لوگوں کو کیا کیا دیکھنے کو ملے گا وہ میں تھوڑا سا ڈسکرائب کرتا چلوں۔ اس میں جو ہے وہ آپ کو انشاءاللہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر سے ریلیٹڈ بھی جو ہے وہ بہت ساری ویڈیوز وغیرہ، کانٹینٹ وغیرہ آپ لوگوں کو ملتا رہے گا، لائک ڈاکیومنٹیشن کے حوالے سے، اسپیشلی ان کراچی کہ آپ لوگوں کو ڈاکیومنٹیشن جو ہے وہ بہت سارے لوگوں کو پریشانی ہوتی ہے کہ ڈاکیومنٹس وغیرہ جو ہے وہ مکان کے کس سے چیک کروائیں، اور اس میں پیپرز وغیرہ کمپلیٹ ہیں نہیں ہیں، جو بھی ہے یہ ساری چیزیں انشاءاللہ آپ لوگوں کو میری ویڈیوز میں ملتی رہیں گی۔ کوشش میری یہی ہے انشاءاللہ میں ریئل اسٹیٹ سیکٹر سے ان لوگوں کو آپ لوگوں کے سامنے لے کے آؤں جو اوتھینٹک کام کرتے ہیں، صاف ستھرا کام کرتے ہیں، اسپیشلی ان کراچی۔ تو انشاءاللہ ان کے ساتھ مل کے کچھ کانٹینٹ آپ لوگوں کے لیے بنانا ہے جو آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ بہت بہتر ثابت ہوگا، اسپیشلی ڈاکیومنٹیشن کے حوالے سے، کیونکہ مکان لینا کوئی مسئلہ نہیں ہے، اگر آپ کی ڈاکیومنٹیشن ٹھیک ہے تو بہت اچھی بات ہے، اور اگر ڈاکیومنٹس میں کوئی مسئلہ ہے تو وہ سمجھ لیں آپ لوگوں کے لیے بالکل ملبے کا ڈھیر ہے پورا مکان۔ تو ایک تو یہ چیز ہے، دوسرا انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے لیے اس میں جتنی بھی ہماری کراچی میں سوسائٹیز ہیں ان سب کے وزٹس کروائیں گے انشاءاللہ، اور وقتاً فوقتاً انشاءاللہ آپ کو گائیڈ کرتے رہیں گے کہ کون سی سوسائٹی جو ہے وہ انویسٹمنٹ کے لیے بہتر ہے، کیونکہ بہت سارے لوگ انویسٹمنٹ پرپز سے بھی جو ہے وہ مطلب مکان وغیرہ سوسائٹیز دیکھ رہے ہیں ابھی۔ تو انشاءاللہ آپ کو میں بتاتا رہوں گا کہ کون سی سوسائٹیز جو ہے وہ ابھی انویسٹمنٹ کے لیے بہتر ہیں، اور رہنے کے لحاظ سے جو ہے وہ کون سی سوسائٹیز بہتر ہیں، کیونکہ بہت ساری فیملیز جو ہے وہ اب سوسائٹیز کی طرف دیکھ رہی ہیں، کیونکہ جو ہمارے شہر کے الحمدللہ حالات ہیں ماشاءاللہ سے، تو اس حوالے سے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ سوسائٹیز کو پریفر کر رہے ہیں۔ تو میں انشاءاللہ آپ لوگوں کو کراچی کی بہترین سوسائٹیز جو ہیں وہ آپ لوگوں کو میرے چینل پہ دیکھنے کو ملیں گی، تاکہ لوگوں کو بآسانی جو ہے وہ پتہ لگ سکے کہ کون سی سوسائٹی میں کیا انوائرمنٹ ہے، اور کیا ان کی جو ہے وہ ڈیولپمنٹ وغیرہ کہاں تک پہنچ چکی ہیں۔ تمام سوسائٹیز انشاءاللہ جو لیگل ہوں گی، جن کے ڈاکیومنٹس کمپلیٹ ہوں گے، ان پہ انشاءاللہ میں ورک کروں گا اور آپ لوگوں کے لیے کانٹینٹ بناتا رہوں گا۔ باقی گھر کے ڈیکوریشن سے ریلیٹڈ انشاءاللہ بہت ساری ویڈیوز آپ کو میرے چینل پہ دیکھنے کو ملیں گی، اسپیشلی کہ ہم نے گھر کو ڈیکوریٹ کس طریقے سے کرنا ہے، اس میں کیا کیا چیزیں ہم پلس کر سکتے ہیں، مطلب رہتے رہتے بھی ہم اس کو کس طریقے سے چینج کر سکتے ہیں، اس طریقے کا سارا کانٹینٹ انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے لیے بناتا رہوں گا۔ ونس اگین، جن لوگوں نے مجھے سپورٹ کیا، میرے 1K سبسکرائبر جو ہے وہ کمپلیٹ کروائے، ان سب کا بہت بہت شکریہ۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں پھر کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔